السلام علیکم، آر جے عامر ناز یوٹیوب چینل پہ آپ کو خوش آمدید کہا جاتا ہے۔ اگر آپ نے یہ ویڈیو پوری دیکھ لی تو آپ ساری زندگی کسی کا دل نہیں توڑیں گے۔ اگر میرا چینل اچھا لگے تو میرے چینل کو سبسکرائب اور لائک ضرور کیجیے گا، اور مزید اس طرح کی اچھی ویڈیو آپ کو ملتی رہیں گی۔ تو جاتے ہیں آج کی ٹاپک کی جانب۔ ٹاپک کہ کسی کا دل توڑنے والے کی کیا سزا ہوگی۔ ایک شخص حضرت علی علیہ السلام کی خدمت میں حاضر ہوا اور عرض کرنے لگا کہ یا علی، بروز محشر اللہ تعالیٰ ہر گنہگار کو اس کے گناہوں کی سزا دے گا۔ تو فرمائیے کہ اس شخص کی کیا سزا ہوگی جس شخص نے کسی انسان کی دل آزاری کی ہو، جس نے کسی کا دل توڑا ہو۔ تو اپنے سوال سن کے جواباً فرمایا کہ بے شک اللہ تعالیٰ بروز محشر ہر گناہگار کو اس کے گناہ کی سزا دے گا، اور جس شخص نے کسی کے دل آزاری کی ہو اس کو اتنی سزا ملے گی جتنی سزا کسی کو قتل کرنے والے کو ملتی ہے۔ وہ شخص حیران ہوا اور مزید پوچھنے لگا کہ مولا، کسی کو قتل کرنے میں اور کسی کا دل توڑنے میں فرق ہے؟ تو آپ نے فرمایا کہ جو شخص کسی کو قتل کرتا ہے وہ اس کو ایک بار جان سے مارتا ہے، لیکن جو شخص کسی کا دل توڑتا ہے وہ اس کو بار بار مارتا ہے۔ قتل کرنے سے انسان ایک بار مرتا ہے اور جسم مر جاتا ہے، لیکن دل ٹوٹنے سے انسان کی روح مر جاتی ہے، اور روح کا مرنا جسم کے مرنے سے زیادہ تکلیف دہ ہوتا ہے۔ امید کرتا ہوں آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اپنا اور اپنے چاہنے والوں کا بہت زیادہ خیال رکھنا۔ انشاءاللہ بشرط زندگی، بشرط خیر، انشاءاللہ پھر